अस्सलाम वालेकुम माय डियर यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक हूँ। तो जी आज हम बाहर आए हुए थे घूमने फिरने, अल्लाह की खूबसूरत बनाए हुए रंगों को देखने। तो मेरा दिल चाहा कि मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। और जी आज का व्लॉग भी बहुत खूबसूरत है। खूबसूरत इसलिए कि ये जो आज इस वजीफ़े के मुतालिक है, इंशाल्लाह ताला वो करने से आपकी ज़िंदगियों में भी बहुत खूबसूरती और बहुत खुशियाँ आ जाएंगी। क्योंकि ये एक ऐसी मुजरब नमाज के बारे में है जिसके बारे में कहते हैं कि अगर इसको ज़िंदगी में हम एक दफ़ा ही कर लें तो वो भी काफ़ी है। यानी इसके करने के बाद हमारी कोई भी दुआ रद्द या रायगा नहीं जाएगी इंशाल्लाह। और थंबनेल देखकर आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आपकी ज़िंदगी में कोई भी बड़े से बड़ा मसला हो, ऐसी दुआएं जो आपकी कबूल नहीं हो रही, आपका आपके रिश्तों में हो, आपके कारोबार में हो, बंदिश हो, औलाद के लिए आप दुआ कर रहे हो, पैसे दौलत, हाँ किसी भी मकसद के लिए आप दुआ कर रहे हो लेकिन आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही, इंशाल्लाह ताला इस नमाज को पढ़ने के बाद आपकी दुआ फ़ौरन कबूल हो जाएगी अल्लाह के हुक्म से। और यकीन करें कि अभी आप सजदे में ही होंगे तो आपके दिल को सुकून आ जाएगा, आपके दिल को यकीन आ जाएगा कि जैसे अल्लाह ताला ने आपकी दुआ सुन ली है। अभी आपने सजदे से सर भी नहीं उठाया होगा कि आपकी दुआ बारगाहे इलाही में कबूल हो गई होगी इंशाल्लाह ताला। इस चीज़ की तो मेरी गारंटी है। सिर्फ़ इसके लिए जो ज़रूरी है वो आपका अल्लाह पर पुख्ता यकीन है, वो पुख्ता यकीन अल्लाह पर होना ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपका अल्लाह पर गुमान ही पुख्ता नहीं होगा तो फिर इस वजीफ़े के करने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला हमारे साथ हमारे गुमान के मुताबिक है। और जी ये वजीफ़ा मेरा भी आज़मूदा है और मैंने भी इसको किया हुआ है और इसके करने की बरकत से मुझे वो सब कुछ मिला जो मैं चाहती थी। और इंशाल्लाह ताला आप मुझे बहुत दुआएं देंगे जब आप ये वजीफ़ा करेंगे और इधर ही कमेंट बॉक्स में आकर आप मुझे बताएंगे कि इस वजीफ़े की बरकतों से अल्लाह ताला ने आपको कितना नवाजा इंशाल्लाह ताला। तो जी बस इस वजीफ़े की एक ही शर्त है कि अल्लाह ताला पर पुख्ता यकीन, अल्लाह पे कामिल यकीन कि जो हम अल्लाह से मांग रहे हैं इंशाल्लाह वो हमें अता करेगा। क्योंकि अल्लाह से जब हम मांगते हैं तो हमें किसी किस्म के डाउट में या किसी बदगुमानी में नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हमारी दुआएं अल्लाह सुनता है और कबूल करता है इंशाल्लाह। और दूसरी चीज़ नमाज की पाबंदी है, क्योंकि नमाज तो फ़र्ज़ है, वो हमें किसी हालत में नहीं छोड़नी चाहिए। हमें पाँचों नमाज़ों को उनके टाइम पर पढ़ना ही जो है वो ज़रूरी है। तो फ़र्ज़ नमाज को किसी सूरत नहीं छोड़ना चाहिए। तो बस ये इस वजीफ़े के करने से पहले जो है ये दो शराइत हैं। तो जी ये जो वजीफ़ा एक नमाज का है जो कि 4 रकात की नमाज है और हाजत की नमाज है। और इस नमाज में हम अल्लाह ताला से रुजू करेंगे और अपनी हाजत को तलब करेंगे। और इस नमाज के बारे में ये भी कहा जाता है कि अगर इसको ज़िंदगी में सिर्फ एक दफ़ा ही पढ़ लिया तो एक दफ़ा पढ़ना ही काफ़ी होगा। हमारी वो तमाम दुआएं, हाजतें, हमारी वो तकलीफ़ दुख जो हम अल्लाह ताला से मांगते हैं उसकी कबूलियत के लिए इंशाल्लाह ताला। क्योंकि अल्लाह ताला हमेशा हमारी दुआएं कबूल करते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम कोई दुआ मांगते हैं तो उसमें देर हो जाती है, लेकिन वो भी हमारी बेहतरी के लिए होती है। अल्लाह ताला हमें बेहतरीन वक़्त में बेहतरीन चीज़ से नवाजते हैं। और जी आप इसको जिस मकसद के लिए भी करेंगे, ट्रस्ट में ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि आप खुद हैरान हो जाएंगे इसके रिज़ल्ट देख, और वो मौजज़ात जो इसकी करने के बाद होंगे इंशाल्लाह ताला। और ये वजीफ़ा नमाज थोड़ी सी लेंथी है तो मैं कोशिश करूँगी कि आपको हर चीज़ तफसील के बाद तरह बताऊँ, ताकि आपको हर चीज़ क्लियर हो जाए और आपको मुझे कमेंट बॉक्स में आके बार बार ना पूछना पड़े। सो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इसका हर पार्ट जो है वो बहुत अहम है। वजीफ़ा स्टार्ट करने से पहले जिन जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियोस और बेल का आइकन भी दबा दें ताकि किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपसे मिस ना हो। तो चलिए जी मज़ीद टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपने वजीफ़े की तरफ। तो जी एक नमाज है जिसको कुन फ़ायकुन कहते हैं, और इससे पहले भी आपने इसका बहुत जिक्र सुना होगा और बहुत फजीलत देखी होगी और बहुत से मौजज़ात रिलेटेड होंगे इसके साथ जो लोगों ने किया और करने से जो उनको फ़वाद हासिल हुए। क्योंकि जब आपका अल्लाह पर यकीन कामिल होता है कि वो ही बेनियाज़ात है और वही हमारी दुआओं को सुनने वाली है और कबूल करने वाली है, तो वो ज़ात ज़रूर सुनती है। तो जी सबसे बड़ी शर्त ही ये है कि इस वजीफ़े पर पुख्ता यकीन रखें, यानी इसको आजमाने के लिए ना करें, इस पर यकीन रखें कि जिस मकसद के लिए हम करें इंशाल्लाह ताला वो कबूल होगा। अच्छा जी वजीफ़ा शुरू करने से पहले जो सबसे पहले आपने काम करना है वो आपने नहाना है। नहाकर गुस्ल करके आपने पाक साफ कपड़े पहनने हैं। जो धुले हुए कपड़े होते हैं ना, आपकी अलमारी में से कोई भी धुले हुए कपड़े निकाल के आपने सबसे पहले वो पहनने। दूसरी बात कि आपने नमाज़ पढ़ने के लिए कोई ऐसी जगह का इंतखाब करना है जहाँ पर आपको कोई भी परेशान करने वाला ना हो। यानी आप जब नमाज पढ़ें, दुआ करें तो आप बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना हो, कोई किसी किस्म का भी शोर ना हो। इसके बाद जी आपने 4 नमाज हाजत की नीयत करनी है
اور یہ جو 4 نماز کے جو نوافل ہیں آپ نے اکٹھے پڑھنے ہیں، ایسا نہیں کرنا کہ آپ نے 2 کی، بلکہ آپ نے 4 نفل جو ہیں حاجت کی اس کی ایک دفعہ ہی نیت کرنی ہے۔ یہ بالکل ویسی ہے جیسے ہم کوئی بھی نماز پڑھتے ہیں، صرف فرق یہ ہے کہ جب ہم ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص پڑھتے ہیں تو ہم نے اس میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص نہیں پڑھنی، بلکہ کچھ خاص تسبیحات ہیں جو میں آپ کو آگے چل کے بتاتی ہوں، تو ہم نے سورۃ فاتحہ کے بعد ان تسبیحات کو پڑھنا ہے۔ تو یہ جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے، اپنے سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص نہیں پڑھنی، یہ دعا آپ نے پڑھنی ہے، سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے پہلی رکعت میں، اور سورۃ فاتحہ کے بعد اس دعا کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور جی 100 مرتبہ فنگر پہ کاؤنٹنگ کرنا کچھ مشکل ہو جائے گا، تو اس کے لیے سب سے بہترین یہ ہے کہ آپ جو ڈیجیٹل کاؤنٹر ہوتا ہے نا، فنگر کاؤنٹر، آپ وہ رکھ لیں فنگر پر، تو آپ اس کے ساتھ پڑھ کے اس کی جو 100 کی تعداد ہے وہ کمپلیٹ کر لیں۔ اور بس پھر اسی طرح دوسری رکعت میں بھی سورۃ فاتحہ کے بعد آپ نے یہ جو دعا آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہے، اس کو بھی آپ نے 100 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ آئی نو کہ یہ مشکل ہے اس طرح سے ہر رکعت میں 100 دفعہ کاؤنٹر پہ دعا پڑھنا، لیکن ٹرسٹ میں جب یہ آپ پڑھیں گے تو اس مشکل کے بعد اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو بے پناہ آسانیوں سے نوازے گا۔ اور جی اس چیز کا بہت خیال رکھنے کہ جو تعداد آپ کو بتائی گئی ہے، یعنی 100 ٹائم 100 دفعہ، اس سے نہ تو ایک نمبر اوپر ہونا چاہیے نہ نیچے، اس چیز کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے۔ تو اسی طرح سے تیسری رکعت بھی آپ نے پڑھنی ہے جس طرح آپ نے باقی رکعت پڑھی، بس آپ نے سورۃ اخلاص کی جگہ یہ جو اسکرین پر آپ کو دعا نظر آ رہی ہے سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص کی جگہ پہ آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے، اور اس دعا کو بھی آپ نے 100 دفعہ ہی پڑھنا ہے۔ اور اسی طرح آپ نے پھر چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہونا ہے، اور جب آپ چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو یہ جو اسکرین پر اگین آپ کو دعا نظر آ رہی ہے، آپ نے اس کو بھی 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور اس طرح آپ نے چاروں رکعت میں ڈیفرنٹ دعائیں پڑھنی ہیں سورۃ فاتحہ کے ساتھ، اور اپنی جو 4 رکعت کی نماز ہے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ جو ہم عام نفل نماز پڑھتے ہیں نا، تقریباً یہ اسی طرح، صرف اس کا تھوڑا سا طریقہ کار الگ ہے کہ ہم اس میں ہر دفعہ سورۃ فاتحہ کے بعد جو ہیں وہ 100 کی تسبیح کرتے ہیں مختلف دعاؤں کی۔ اچھا جی، جب آپ 4 نفل ادا کر لیں گے اور سلام پھیر لیں گے تو پھر آپ نے وہیں پر جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے۔ جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے جو تسبیح آپ کو نظر آ رہی ہے اسکرین پر، آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور آپ نے اس کو بھی 100 دفعہ پڑھنا ہے، پختہ یقین اور پوری دھیان اور توجہ کے ساتھ کہ انشاءاللہ جو آپ اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ قبول ہوگی۔ تو جی جب یہ تسبیح مکمل ہو جائے گی تو بس پھر ایک آخری کام رہ گیا کہ آپ نے پھر اس تسبیح کو مکمل کرنے کے بعد سجدے میں چلے جانا ہے، جیسے ہم باقی نماز میں سجدے میں چلے جاتے ہیں، اور اسی سجدے کی پوزیشن میں جا کر اپنی اس تسبیح کو اگین پڑھنا ہے، اور اس کو 200 دفعہ پڑھنا ہے۔ فنگر کاؤنٹر اسی طرح آپ ہاتھ پہ ڈال لیں اور کاؤنٹ کر کے اس تسبیح کو 200 دفعہ پڑھ لیں۔ بس جی سارے وظیفے میں اپنی توجہ، اپنی یکسوئی کو آپ فل اللہ کی طرف رکھنا ہے، اور جس مقصد کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں اس مقصد کو اپنے دل میں رکھنا ہے، اور یقین مانیے کہ ابھی آپ سجدے میں ہی ہوں گے، یعنی اپنا سر بھی نہیں اٹھایا ہوگا، جو دعائیں جو چیزیں آپ کے دل میں ہوں گی، جس مقصد کے لیے آپ اللہ تعالیٰ سے آپ نے رجوع کیا ہوگا، یقین کریں کہ آپ کے دل کو وہیں پہ اطمینان ہو جائے گا، آپ کو فیل ہونا شروع ہو جائے گا جیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے۔ اور واقعی یہ اتنا ہی مجرب وظیفہ ہے کہ جب آپ اس کو ایک ہی دفعہ کریں گے تو آپ کو اس کو دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور جی میں نے پوری کوشش کی ہے کہ جتنا سمپل طریقے سے ہو سکے میں آپ کو بتاؤں اور کسی قسم کی کنفیوژن اور ڈاؤٹ باقی نہ رہے، تو آئی ہوپ کہ آپ کو ہر چیز کا پتہ چل گیا ہوگا، آپ سمجھ گئے ہوں گی۔ اور جب آپ یہ وظیفہ شروع کریں اس کے لیے آپ نے جو دن سلیکٹ کرنا ہے وہ جمعے کی رات، یعنی شب جمعہ، جب جمعے رات ختم ہو جاتی ہے 12 بجے کے بعد آپ کوئی بھی ٹائم سلیکٹ کر لیں، اور میں آپ کو پریفر کروں گی کہ آپ جو ہے تہجد کا ٹائم سلیکٹ کریں، کیونکہ اس میں ڈبل ہو جائے گا، ایک وظیفے کی طاقت اور ایک تہجد کی قبولیت۔ اور تہجد کا ایک وقت بہت بہترین ہوتا ہے ہماری دعاؤں کی قبولیت کا، جب اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری بہت قریب ہوتی ہے، اور یہ وظیفہ بھی بہت پاورفل ہے، اور وہ جو تہجد کا وقت ہوتا ہے وہ بھی بہت پاورفل ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ اس کو تہجد کے ٹائم ہی جو ہے اس وظیفے کو آپ کریں، اور جس دن آپ نے وظیفہ سٹارٹ کرنا ہو اس دن آپ کوئی صدقہ خیرات ضرور کر دیں۔ صدقہ یا خیرات اس وظیفے کی شرط نہیں ہے، لیکن صدقہ جو ہے بلاؤں کو ٹالتا ہے، تو بہت بہتر ہے کہ آپ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے جو ہے وہ صدقہ وغیرہ کر دیں، تو وہ اور بھی جو ہے قبولیت میں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے اضافہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ بہت پسند کرتا ہے اگر ہم اس کی راہ میں جو ہے صدقہ خیرات کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس عمل کو بہت پسند کرتا ہے۔ اور آئی ہوپ کہ آپ کو میرا آج کا ولاگ بھی باقی میرے جو ولاگس ہیں ان کی طرح پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے اور شیئر بھی ضرور کیجئے، کہ کیا پتہ کسی ایسے انسان کے کام آ جائے جس کو اس کی بہت ضرورت ہو۔ اور اچھائی اور نیکی اور اچھی بات پھیلانا اور کسی کو اچھا بتانا بھی صدقہ ہے،
اور صدقہ جب ہم کرتے ہیں تو اس سے بھی ہماری دعائیں بہت قبول ہوتی ہیں. ہماری زندگی میں بہت ساری اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہیں آسانیاں پیدا کرتی ہیں. اور بس اسی دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنا فضل کرم رحمتیں کریں اور آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے. مجھے بھی اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو اچھی ولاگ میں ملیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.